بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقوی ہے. فضیلت سورة قاف. آنکھوں کی تکلیف کے لیے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورة قاف کی تلاوت جاری رکھے گا اس پر سکرات موت کی سختی میں آسانی ہوگی. اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ اس سورے کو زوف بسارت کے لیے 7 جمعوں تک ہر جمعے کے دن 3 دفعہ پڑھا کریں. جس گھر میں یہ سورہ پڑھی جائے گی اس گھر کے مالک کی دولت ہمیشہ قائم رہے گی.